إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. محترم ناظرین و ناظرات، اللہ رب العالمین نے دن بنائے ہیں، اللہ رب العالمین نے ہی مہینے بنائے ہیں، اور اللہ رب العالمین نے ہی سال بنائے ہیں. محرم الحرام ہو یا سفر المظفر ہو یا ربیع الاول ہو، یہ تمام مہینے اللہ رب العالمین کے بنائے ہوئے ہیں، یہ تمام دن اللہ رب العالمین کے بنائے ہوئے ہیں. اللہ رب العالمین کی بنائی ہوئی کسی چیز میں کسی طرح کا خلل یا کسی طریقے کی کوئی کمی نہیں ہے. کوئی بھی دن، کوئی بھی سال، کوئی بھی ہفتہ یا کوئی بھی مہینہ منحوس نہیں ہوا کرتا. لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہمارے مسلم معاشرے میں جب محرم الحرام کا مہینہ شروع ہوتا ہے تو محرم، سفر اور حتیٰ کہ ربیع الاول میں بھی دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ ہمارے مسلمان بھائی ان مہینوں میں بڑے کام کرنے سے گریز کرتے ہیں. مثال کے طور پر شادی بیاہ کرنا، نکاح کے رسم کرنا، ان تمام چیزوں سے وہ گریز کرتے ہیں. یا اس کے علاوہ نئی دکان کھولنا، نیا بزنس اسٹارٹ کرنا، نئی تجارت کو اسٹارٹ کرنا، یہ جتنے بھی بڑے کام ہیں تمام کاموں سے انسان اعراض کرتا ہے، اور کوئی بھی بڑا کام، کوئی بھی اچھا کام جلدی ان ایام میں کرنے کا وہ تصور بھی نہیں کرتا. محرم ہو، سفر ہو، ربیع الاول ہو، یہ اللہ رب العالمین کے بنائے ہوئے مہینے ہیں. ان کے سلسلے میں ہم کیوں اس طریقے کی لاپرواہی کا شکار ہیں؟ اللہ رب العالمین نے کسی بھی دن کو منحوس نہیں بنایا ہے. لوگ محرم، سفر، ربیع الاول میں یا تو صرف اس وجہ سے یہ بڑے کام نہیں کرتے کہ اس کو منحوس سمجھتے ہیں، حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری اور مسلم کی روایت ہے، ان کان الشؤم فی شیء ففی الدار والمرأۃ والفرس. منحوسیت یا نحوست کسی بھی چیز میں نہیں ہے، اگر ہوتی تو گھر میں یا عورت کے اندر یا گھوڑے کے اندر ہوتی، اگر ہوتی. یعنی اسلام کے تصور میں کوئی بھی چیز منحوس نہیں ہے، ہر چیز کا بنانے والا اللہ رب العالمین. لہذا اگر ہم اس کو منحوس سمجھتے ہوئے، خاص طور پر سفر المظفر کو، اگر ہم ان بڑے کاموں سے گریز کرتے ہیں تو ہم شریعت کی مخالفت کرتے ہیں. یا بہت سارے لوگ محرم میں یا ربیع الاول میں اس وجہ سے شادی بیاہ کرنے سے گریز کرتے ہیں کہ یہ غم کے مہینے ہیں. محرم غم کا مہینہ ہے، ربیع الاول کا غم کا مہینہ ہے. ربیع الاول میں ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی، یا محرم الحرام میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کو یہ سمجھتے ہوئے کہ وہ غم کی چیز ہے، ہم اس مہینے کو ہی غم کا مہینہ تصور کرتے ہیں. حالانکہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کوئی غم کی چیز نہیں ہے، شہادت تو انسان کے لیے سعادت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود شہادت کے لیے دعا کیا کرتے تھے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود شہادت کے لیے دعا کیا کرتے تھے، حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوری زندگی جو جنگیں لڑی ہیں شہادت کی تمنا میں لڑی ہیں. تو شہادت تو انسان کی سعادت ہے، انسان کے لیے اچھی چیز ہے، وہ بھلا غم کی چیز کیسے ہو سکتی؟ لہذا اگر حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی تو وہ ہمارے لیے غم کی چیز نہیں ہے. اگر ہاں ان کے انتقال کے اوپر غم ہے تو ہم بھی اس غم میں شریک ہیں، ہم بھی مغموم ہیں، ہم بھی غمگین ہیں. لیکن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کو ایک عرصہ ہو گیا ہے، اور اسلام نے اتنا لمبا سوگ منانا اس کی اجازت قطعاً نہیں دی ہے. حتیٰ کہ عورتوں کو بھی اس کی اجازت نہیں ہے، مردوں کو تو دور تک بھی نہیں. عورتوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورتیں اپنے شوہروں کے علاوہ اگر کسی کے اوپر سوگ منانا چاہتی ہیں تو وہ صرف 3 دن منا سکتی ہیں، 3 دن سے زیادہ نہیں بنا سکتی. اور سوگ کا معنی کیا ہے؟
شریعت کی اصطلاح میں سوگ کا معنی یہ نہیں ہے کہ آپ اپنا کام بند کر دیں، آپ نکاح کرنا بند کر دیں، آپ بزنس کرنا بند کر دیں. سوگ کا معنی صرف یہ ہے کہ عورتیں زیب و زینت ترک کر دیں، بناؤ اور سنگار ترک کر دیں، یہ سوگ کا معنی ہے. لہذا میرے بھائی اور دوستو، اسلامی مہینوں کو، اسلامی ایام کو منحوس نہ سمجھیں، یہ سب اللہ رب العالمین کے بنائے ہوئے ہیں. اور خاص طور پر محرم الحرام کا مہینہ تو انتہائی افضلیت کا حامل ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شہر اللہ المحرم کہا، اللہ کا مہینہ کہا، محرم کا مہینہ اللہ کا مہینہ ہے. اس مہینے میں جو روزہ رکھا جاتا ہے اس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، سب سے افضل روزہ رمضان کے روزے کے بعد اللہ کے مہینے محرم کا روزہ ہے. اسی طریقے سے سفر میں جو لوگ اس کو منحوس سمجھتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی جو آمد ہوئی وہ سفر کے مہینے میں ہوئی. لہذا کوئی بھی مہینہ منحوس نہیں ہوتا. اللہ رب العالمین نے تمام مہینوں کو ہمارے لیے آزاد چھوڑا ہے، یا ہم تمام مہینوں میں اپنے کام کر سکتے ہیں. اگر ہم بعض صحابہ کرام کی شہادت کی بنا پر یا علماء یا صلحاء کی وفات کی بنا پر اگر ہم ایام کو منحوس سمجھنے لگیں تو کوئی بھی دن یا کوئی بھی گھنٹہ اس زندگی کا ایسا نہیں بچے گا جس میں کسی صحابی کی وفات نہ ہوئی ہو، جس میں کسی صالح یا کسی نیک انسان کی وفات نہ ہوئی ہو. اگر ہم اس کی وجہ سے غم منانا شروع کریں تو انسان کبھی بھی خوش نہیں رہ سکتا اور کبھی بھی کوئی اپنی چیزیں نہیں کر سکتا. لہذا آپ سے گزارش ہے کہ آپ اس طریقے کی جو بدعقیدگیاں ہیں، اس طریقے کے جو خرافات ہیں، ان تمام خرافات سے دور رہیں اور اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں توبہ کریں. اللہ رب العالمین کے سارے بنائے ہوئے دن ہیں، کوئی بھی دن منحوس نہیں ہوتا اور کسی بھی دن ہمیں غم منانے کی اجازت نہیں ہے. اللہ رب العالمین ہمیں اس کی ہدایت نصیب فرما، آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.